बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम मेरे प्यारे दोस्तों, अगर आपसे किसी ने पूछ लिया कि इस दुनिया में सबसे पहला हज किसने किया तो शायद आप ना बता पाएँ। इस वीडियो को देखने के बाद यकीनन आप जान जाएंगे कि दुनिया में सबसे पहला हज किसने किया। दोस्तों, वीडियो शुरू करने से पहले मैं आपसे गुजारिश करती हूँ कि अगर आप मेरे चैनल पर नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब करके बेल का बटन दबा दीजिए, जिससे मेरी आने वाली हर नई वीडियो पहले आप तक के पहुँचे। दोस्तों, सऊदी अरब के मक्का शहर में काबा शरीफ की तामीर तो आदम अलैहिस्सलाम के दौर में ही हो चुकी है। रिवायतों में आता है कि जब अल्लाह ने आदम अलैहिस्सलाम को जन्नत से निकालकर ज़मीन पर भेजा तो आदम अलैहिस्सलाम ने अल्लाह के हुक्म से पहाड़ों से पत्थर ला के काबे की तामीर की। लेकिन हज़ारों साल के बाद जब हज़रत नूह अलैहिस्सलाम के ज़माने में जो भयंकर तूफ़ान आया, उस तूफ़ान में काबा शरीफ का ढांचा भी बह गया था, लेकिन उस तूफ़ान में भी काबे की बुनियाद बाकी रही। दोस्तों उसके बाद मक्का शरीफ में कोई नहीं रहता था, लेकिन हज़रत इब्राहीम अलैहिस्सलाम अल्लाह के हुक्म से अपनी बीवी हज़रत हाजरा रज़ी अल्लाह ताला अन्हमा के साथ और अपने बेटे हज़रत इस्माईल अलैहिस्सलाम को लेकर रवाना हो गए और उस मकाम पर पहुँचे जहाँ अब मक्का वाक़ है। यहाँ ना कोई इमारत थी, ना ही कोई पानी था और ना यहाँ कोई रहता था। दरख्तों के नाम पे यहाँ सिर्फ बबूल वगैरह की झाड़ियाँ थीं। हज़रत इब्राहीम अलैहिस्सलाम ने अपने बीवी और बच्चों दोनों को यहाँ बैठा दिया, एक मस्कीज़ा पानी का और खजूरें पास रख दीं और फिर आप अलैहिस्सलाम शाम की तरफ चले गए। हज़रत इब्राहीम अलैहिस्सलाम जब दूसरी बार मक्का आए तो क़याम ना किया, लेकिन जब तीसरी बार आप अलैहिस्सलाम मक्का आए तो हज़रत इस्माईल अलैहिस्सलाम से फरमाया कि बेटा, अल्लाह ताला ने मुझे एक हुक्म दिया है। हज़रत इस्माईल अलैहिस्सलाम ने कहा तो इताअत कीजिए। हज़रत इब्राहीम अलैहिस्सलाम ने कहा, अल्लाह ताला ने मुझे हुक्म दिया है यहाँ एक घर बनाओ। घर की तामीर शुरू हुई। हज़रत इस्माईल अलैहिस्सलाम पत्थर लाते जाते और हज़रत इब्राहीम अलैहिस्सलाम घर बनाते जाते थे। जब तामीर ज़रा बुलंद हो गई तो हज़रत इस्माईल अलैहिस्सलाम एक बड़ा पत्थर उठाकर लाए कि हज़रत इब्राहीम अलैहिस्सलाम इस पर खड़े होकर तामीर करेंगे। यही पत्थर मकाम इब्राहिमी है। दोनों बाप बेटे दीवार उठाते जाते और दुआ करते जाते थे, ऐ परवरदिगार, हमसे कबूल फरमा, तो सुनने और जानने वाला है। उन्होंने उस घर की तामीर ना मिट्टी से की और ना ही चूने से की, बस पत्थर पे पत्थर रखते चले गए। ना उसकी छत बनाई, ना दरवाज़ा। बाद में अलग अलग ज़माने में फिर बैतुल्लाह की तामीर हुई। कुरैश ने भी तामीर की और उनके बाद भी तामीर हुई। कहते हैं कि उस समय हज़रत इस्माईल अलैहिस्सलाम की उम्र 20 साल थी। हज़रत इब्राहीम अलैहिस्सलाम ने बैतुल्लाह के पहलू में हज़िर को हज़रत इस्माईल अलैहिस्सलाम की बकरियों का बाड़ा बना दिया था और उस पर पहलू की छत डाल दी थी। पहले बैतुल्लाह की जगह एक सुर्ख टीला था। अक्सर सैलाब इधर उधर से इसे काटता रहता था। जब हज़रत इब्राहीम अलैहिस्सलाम बैतुल्लाह की तामीर से फारिग हुए, आपने हज़रत इस्माईल अलैहिस्सलाम से एक ऐसा पत्थर लाने को कहा जो तवाफ़ की शुरुआत के लिए निशानी के तौर पे इस्तेमाल किया जा सके। ये पत्थर हज़रत जिब्रील अलैहिस्सलाम अबू कुवैस की पहाड़ी से लाए। हज़रत इब्राहीम अलैहिस्सलाम ने उसे उस जगह पे रख दिया जहाँ वो अभी कायम है। रिवायत है कि ये पत्थर बहुत ही रोशन था। हज़रत जिब्रील अलैहिस्सलाम ने उन्हें तमाम मकामात दिखाए। तो हज़रत इब्राहीम अलैहिस्सलाम को जब अल्लाह की तरफ से लोगों को हज करने का दावत देने का मौका मिला तो इब्राहीम अलैहिस्सलाम ने अल्लाह से ये सवाल किया, ऐ मेरे खुदा, यहाँ पर कौन लोग हैं जो मेरी आवाज़ को सुनेंगे? अल्लाह ताला ने फरमाया, ऐ इब्राहीम, आवाज़ देना तुम्हारा काम है और लोगों तक उस आवाज़ को पहुंचाना मेरा काम है। दोस्तों, उसके बाद हज़रत इब्राहीम अलैहिस्सलाम अबू कुवैस पहाड़ी पे चढ़कर एक बड़े से पत्थर पर खड़े हुए
اور لوگوں میں حج کرنے کا اعلان کیا کہ اے لوگوں، اللہ تعالیٰ نے ایک گھر بنایا ہے اور تم پر حج فرض کیا ہے، لہٰذا تم اپنے پروردگار کی آواز پر لبیک کہو۔ تو اللہ تعالیٰ نے حضرت ابراہیم علیہ السلام کی اس آواز کو اتنا بلند کر دیا کہ دنیا کے ہر انسان نے اس آواز کو سنا، یہاں تک کہ پیڑ پودوں کو بھی یہ آواز سنائی دی، جس کی وجہ سے پیڑ پودوں میں بھی یہ خواہش ہو گئی کہ وہ اللہ تعالیٰ کے اس پاک گھر کی زیارت کریں۔ اللہ تعالیٰ نے حضرت ابراہیم علیہ السلام کو یہ حکم دیا وہ اس گھر کو رکوع اور سجدہ کرنے والوں کے لیے پاک صاف رکھیں۔ علماء اکرام کے مطابق حضرت ابراہیم علیہ السلام کی اس آواز کے بعد سے حج کی شروعات ہوئی، اور سب سے پہلا حج حضرت ابراہیم علیہ السلام نے ہی کیا۔ حضرت عباس کی روایت کے مطابق رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے ارشاد فرمایا کہ اللہ کے اس گھر پر ہر دن رات میں اللہ کی 120 نعمتیں نازل ہوتی ہیں، 60 رحمتیں نماز پڑھنے والوں کے لیے، 60 رحمتیں طواف کرنے والوں کے لیے، 40 رحمتیں نمازیوں کے لیے اور 20 رحمتیں اللہ کے گھر کو دیکھنے والوں کے لیے۔ حضرت حسان بن عطیہ فرماتے ہیں کہ ہم نے رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کے اس قول پر غور کیا، معلوم ہوا کہ یہ سب حقیقتیں در حقیقت طواف کرنے والے کے لیے ہیں۔ جب وہ طواف کرتا ہے، نماز بھی پڑھتا ہے اور کعبہ کی طرف دیکھتا بھی ہے۔ کسی نے کیا ہی اچھا کہا ہے کہ خانہ کعبہ میں طرح طرح کی نعمتیں ہیں، گھر والا ہی انہیں جانتا ہے۔ جو کوئی بھی اپنے گناہوں سے ڈر کر یہاں آیا، اللہ اس کی حفاظت کرتا ہے۔ طاہر الکروی لکھتے ہیں، خانہ کعبہ 11 بار تعمیر ہوا ہے۔ حضرت آدم علیہ السلام نے بنایا، حضرت شیث علیہ السلام نے بنایا، حضرت ابراہیم علیہ السلام نے تعمیر کیا، عمالقہ نے بنایا، زرہم نے تعمیر کیا، قسی نے تعمیر کیا، قریش نے بنایا، عبداللہ بن زبیر رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے تعمیر کیا، حجاج بن یوسف نے بنایا، پھر سلطان مراد نے بنایا جو آل عثمان میں سے تھا۔ قریش کی جانب میں سے تعمیر رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کے زمانے میں ہوئی تھی۔ قریش کی تعمیر کے لیے جو حلال مال جمع کیا گیا تھا وہ کافی نہیں تھا، اس لیے حجر کے پیچھے 6 ہاتھ 10 بالش جگہ کم کر دی گئی تھی۔ حجر کے پیچھے ایک گول دیوار بنا دی گئی تھی کہ لوگ اس کے باہر طواف کریں۔ کعبہ کے اندر انہوں نے 6 صفوں میں 6 ستون رکھے تھے جس پر چھت تھی۔ اس سے پہلے کعبہ میں چھت نہیں تھی، دروازہ ایک رکھا تھا۔ کعبے کی لمبائی 18 ہاتھ تھی۔ حضرت عبداللہ بن زبیر کی تعمیر بیت اللہ کے بارے میں طاہر الکروی بتاتے ہیں کہ انہوں نے 3 دن تک استقرا کرنے کے بعد کعبے کو زمین کے برابر کر دیا اور حضرت ابراہیم علیہ السلام کی بنیاد کو بھی کھدوایا تو دیکھا کہ وہ 6 ہاتھ 1 بالش حجر اسماعیل میں داخل ہے، لہٰذا آپ نے انہی بنیادوں پہ تعمیر کی۔ ایسا آپ نے عائشہ رضی اللہ تعالیٰ عنہا کے ایک حدیث کے مطابق کیا۔ انہوں نے حضرت عائشہ رضی اللہ تعالیٰ عنہما کی ایک حدیث کی بنا پر کیا۔ حضرت زبیر رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے کعبہ کی بلندی 27 ہاتھ رکھی تاکہ عرش کے مناسب ہو جائے، ایک دروازہ داخلے کے لیے اور ایک باہر جانے کے لیے بنایا۔ دونوں دروازے سطح زمین کے برابر تھے، ہر دروازے کی لمبائی 11 تھی اور سطح پٹ تھے۔ آپ نے کعبہ کے 4 ستون بنائے۔ آپ کے زمانے میں یہ چاروں ستون چومے جاتے تھے۔ آپ نے رکن شامی کی جانب ایک زینہ اوپر جانے کے لیے بنایا تھا اور اسے سونے سے مزین کیا تھا۔ چھت پر ایک پرنالہ رکھا تھا جو حجر میں گرتا تھا۔ جس دن کعبہ شریف کی تعمیر ہوئی وہ دن بہت ہی عجیب تھا۔ اس دن بہت سے غلام آزاد کیے گئے تھے اور بہت سی بکریاں ذبح کی گئیں۔ حضرت زبیر ننگے پاؤں نکلے اور آپ کے ساتھ بہت سے قریش بھی ننگے پاؤں تھے، حتیٰ کہ مسجد عائشہ پہنچے اور عمرے کا احرام مانا کہ اللہ نے انہیں ابراہیمی تعمیر پر کعبے کی توفیق عطا کی۔
ابن زبیر کی تعمیر کی وجہ یہ تھی کہ ایک شخص نے محاصرے کے زمانے میں مسجد حرام کے کسی کونے میں آگ جلائی، کونے میں آگ لگ گئی اور اس نے غلاف کعبہ رکن یمانی جلا ڈالا۔ یہ واقعہ 64 ہجری کا ہے۔ 10 سال بعد 74 ہجری میں حجاج بن یوسف نے اس بنا پر کہ ابن زبیر میں کعبے میں اضافہ کیا تھا اور ایک دروازہ بنا دیا تھا، اسے گرا کر قریش کی تعمیر کے مطابق کر دیا۔ طاہر الکروی لکھتے ہیں کہ خانہ کعبہ کی ہر ایک چیز عبداللہ بن زبیر کی بنائی ہوئی ہے، سوائے اس دیوار کے جو حجر میں ہے، وہ حجاج بن یوسف کی بنائی ہوئی ہے۔ اسی طرح مشرق کے دروازے کی چوکھٹ اور وہ اندرونی سیڑھی جو کعبہ کی چھت، سلطان مراد نے دوبارہ کعبہ کی تعمیر کا حکم دیا اس طرح جس طرح حجاج بن یوسف نے بنوائی تھی۔ سلطان مراد کی تعمیر ہمارے اس دور تک کے باقی ہے۔ دعا ہے کہ اے اللہ تمام امت مسلمہ کو حج کرنے کی توفیق عطا فرما، آمین۔ دوستو، اگر آپ چینل پہ نئے ہیں تو چینل کو سبسکرائب کر کے بیل کا بٹن ضرور دبائیے۔ ویڈیو پسند آئی ہو تو ایک لائک، ایک کمنٹ ضرور کیجیے۔ انشاءاللہ پھر ملتی ہوں ایک نئی ویڈیو کے ساتھ۔ اللہ حافظ۔